السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. اما بعد، عزیز ناظرین، ماہ رمضان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے وہ بابرکت مہینہ جو اپنے بندوں کو عطا کیا گیا، اور اس میں روزہ رکھنا ہم تمام مسلمانوں پر اللہ نے فرض فرما دیا. اور جو لوگ لیکن روزہ نہیں رکھتے، روزے کی اہمیت، روزے کا احساس نہیں رکھتے، حالانکہ سبھی کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے ہم پر 5 ارکان رکھے ہیں، وہ ہمارے بنیادی ارکان ہیں، ضروری ہے کہ اس کو ہم پورا کریں. اگر کوئی شرعی عذر ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو چھوٹ ہے اس کی طرف توجہ دے، ورنہ تو روزہ اگر کوئی بندہ صحت مند مقیم ہے اور صاحب حیات ہے رمضان میں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ روزہ رکھے. لیکن وہ لوگ جو روزہ نہیں رکھتے اور روزوں کی لاپرواہی برتتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کیا فرمایا؟ آئیے سب سے پہلے حدیث ہم دیکھیں گے جس کو حاکم نے روایت کیا ہے، جس کے راوی کعب بن اجرا رضی اللہ عنہ ہے. فرماتے ہیں، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ ممبر لگاؤ، تو صحابہ نے ممبر لگایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھنے لگے. جیسے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کی سیڑھیوں پہ قدم رکھتے، پہلی سیڑھی پہ قدم رکھے تو زبان مبارک سے نکلا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، تیسری پر رکھا فرمایا آمین. صحابہ نے اس بات کو بڑے غور کیا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول نہیں تھا کہ اس طرح کبھی کیا جاتا، خلاف معمول یہ بات ہوئی، تو صحابہ بھی بہت تعجب کرے. اور پھر جب تمام مصروفیتوں کے تکمیل کے بعد صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا سوال فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے تشریف لانے کے بعد، کہ آپ نے آج خلاف معمول ممبر کی سیڑھیوں پر آمین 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 فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ممبر پر سیڑھیوں پر آمین کہنے کی وجہ کیا ہے؟ کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ جب میں پہلی سیڑھی پر ممبر کی قدم رکھ رہا تھا تو جبریل امین میرے ہاں وہی لے کر آئے، احکام الہی لے کر آئے. اور کیا احکام لے کر آیا؟ فرمایا جبریل علیہ السلام نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس آدمی کے لیے ہلاکت ہے جس کے سامنے آپ کا نام آئے اور اس پر وہ درود نہ بھیجے، درود نہ پڑے، اس پر اللہ کی لعنت ہے، ہلاکت ہے اس کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے آمین کہا. پہلی مرتبہ آمین کہنے کی وجہ کیا ہے؟ کہ وہ مسلمان جس کے سامنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے لیکن وہ اس کو پورا نہ کرے. لیکن میری بہنوں، آج ہمارے ہاں دیکھیے لوگ سر جھکا لیتے، ایسے ایسا کر لیتے، جبکہ یہ چیزیں ہیں ہی نہیں شریعت میں، زبان سے لیکن صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بولتے. اصل پورا کرنے سے مراد، درود پڑھنے سے مراد کیا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم کہنا، یا انگلیوں کو چومنا، انگوٹھوں کو چومنا، یا سر جھکا دینا، یہ شریعت سے کچھ بھی ثابت نہیں ہے. بلکہ زبان سے اپنی ہم کو چاہیے کہ درود پڑھیں، یا کم سے کم کوئی محفل وغیرہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنیں، یا اس طرح کوئی ذکر ہو رہا، ذکر میں ہم لوگ سن رہے ہیں، بیان وغیرہ میں، تو کم سے کم صلی اللہ علیہ وسلم کہنا چاہیے. تو نہیں کہنے پر اللہ کی ہلاکت ہے اس بندے کے لیے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آمین فرمایا. اور فرمایا دوسری مرتبہ جب میں نے دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو جبریل امین نے مجھ سے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شخص ہلاک ہو جائے جس نے اپنے ماں باپ دونوں کو یا دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پایا لیکن ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کی، اس کے لیے بھی ہلاکت ہے. یعنی کہ کس شخص کے لیے ہلاکت کا اعلان ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے؟ وہ مسلمان جس کے سامنے اس کے والدین دونوں بوڑھے ہیں، یا نہیں تو دونوں میں سے کوئی ایک ضعیف ہے، جو اس کی خدمت کی ان کو ضرورت ہے، لیکن وہ اولاد ہے یا بیٹا ہو یا بیٹی، اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کرتے اور اپنے گناہ مغفرت کا سامان نہیں کرتے. یعنی کہ والدین کی خدمت کرنا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم پر حق ہے، اور جو لوگ والدین کی خدمت نہیں کرتے وہ گناہگار ہیں اللہ کے. تو میری عزیزو، فرمایا ایسوں پہ اللہ کی لعنت ہے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے میں نے بھی آمین فرمایا. تو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بندے کے لیے، یعنی کہ اس ہلاکت کی دعا میں شمولیت فرما دی جو کہ اپنے والدین کی خدمت نہیں کرتے، خاص کر ضعیفی میں، جبکہ ان کو ہماری ضرورت ہو. عزیزو، ان کا خیال رکھیں اور ان کی خدمت کریں. جبکہ عام طور پہ ہم دیکھتے بہت سارے مسلمان وہ ہیں جو کہ نمازوں میں کمی نہیں کرتے، روزہ، زکوٰۃ، صدقہ سب اچھا کرتے، لیکن جیسے زندگیوں میں، یعنی کہ تھوڑے سے حالات ان کے اپنی پرسنل مصروفیتیں، مشغولیتیں، زندگی کے حصے ایک سے دو جڑتے ہیں تو اپنے والدین کی پرواہ کرنا چھوڑ دیتے. اب یہ وہ بیٹے کہنے بھیجتے ہیں، وہ بیٹے کہنے، وہ بیٹی بولتے، ہم بیٹیاں تو بولتے ہمارے اوپر ذمہ داری نہیں ہوتی. نہیں، بلکہ بیٹا ہو یا بیٹی، ہر دو پہ لازم ہے والدین کی خدمت کرنا، دونوں کے لیے بھی ضروری ہے.
اور اگر نہیں کر رہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہلاکت میں. اللہ اکبر. اور میری عزیزوں, اب تیسری سیڑھی کا معاملہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں نے اور تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو جبریل نے مجھ سے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہلاک ہو جائے وہ مسلمان. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہلاکت ہے اس بندے کے لیے جو رمضان کے مہینے کو پائے لیکن وہ اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائے, یعنی کہ ماہ رمضان کو تو پائے لیکن گناہوں کی بخشش حاصل نہ کرے, اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائے, بخشش نہ کروائے. تو میری عزیز دینی بہنوں, آپ نے فرمایا کہ میں نے اس پر آمین فرمایا. تو رمضان کے مہینے کو پا کر گناہوں کی بخشش نہ کروانے سے مراد کیا ہے؟ یعنی کہ روزہ جو ہے ہمارے لیے مغفرت گناہ ہے, بخشش ہے ہمارے گناہوں کی. ماہ رمضان کی جو بڑی اہم اور خاص عبادت ہے, رمضان کا مہینہ اللہ نے ہمیں عطا کر دیا عزیزوں, اس کو حقیقت میں پا کر اپنے گناہوں کی مغفرت کروانا کیا ہے؟ ہم رمضان کی عبادتوں کا اہتمام کریں. روزے کے تعلق سے آپ کو دیکھیے صحیح بخاری اور مسلم کی جو حدیث میں ملتا ہے کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے ایمان اور ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے اس کے تمام پچھلے گناہوں کی مغفرت ہے. اللہ کیا فرما رہے, جو اپنے گناہوں کی بخشش نہیں کروا لے رہے تو مراد کیا ہے؟ جو روزے نہیں رکھ رہے. روزے رکھیں گے تو نہ بخشش ملیں گی. اور اسی طرح قیام اللیل بھی مغفرت گناہ ہے. ہاں, قیام اللیل نفل ہے, پڑھنے پہ نیکی ہے, نہیں پڑھے تو گناہ نہیں ہے ہمارے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جو آپ ادا کیے, اس کو ہم کو پورا کرنا ہے. لیکن میری عزیزو, پڑھنے پہ کتنا ثواب ہے اس کے لیے بھی حدیث میں یہ آیا کہ من خام لیلت ایمان من خام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے قیام اللیل کیا رمضان کی راتوں میں اس کے بھی تمام پچھلے گناہ معاف ہے ایمان اور ثواب کی نیت سے کرنے والے کے. تو دیکھا, جو عبادتیں نہیں کر رہی تو مطلب رمضان میں تو ہے, صحت بھی اچھی ہے, مقیم بھی ہے نا, اور الحمدللہ, لیکن روزوں کا احساس ہے نہ تو قیام اللیل کا. تو سب سے اہم چیز روزہ ہے, اسی لیے اسے کے لیے ہلاکت کا اعلان ہے. اللہ اکبر. اسی لیے چاہیے کہ ہم روزوں کو معمولی نہ سمجھیں, روزے کا اہتمام کریں. اور اگر اس پر بھی ہم احساس نہیں کر رہے میری بہنوں, تو اور ایک روزہ خوروں کے عبرتناک انجام جو ہے اس میں ایک بڑی اور ایک اہم حدیث ہے, آئیے, جس کو ابن خزیمہ ابن حبان نے روایت کیا ہے اور اس کے راوی ہے ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ. فرماتے ہیں, ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں سویا ہوا تھا کہ میرے پاس دو آدمی آئے, انہوں نے مجھے بازوؤں سے پکڑا اور مجھے ایک مشکل چڑھائی والے پہاڑ کی طرف لے چلے. میں نے کہا کہ اس پر چڑھنے کی اس پر میں نہیں چڑھ سکتا. انہوں نے کہا ہم آپ کے لیے سہولت پیدا کر دیں گے. بس میں چڑھ گیا, حتیٰ کہ میں پہاڑ کی چوٹی پر پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہاں میں نے شدید چیخ و پکار کی آوازیں سنی, یعنی کہ چیخنے چلانے تڑپنے کی آوازیں سنی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, میں نے پوچھا یہ آوازیں کیسی ہیں؟ تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دریافت کرے, پوچھ رہے ہو لوگوں سے کہ میرے ساتھیوں یہ آوازیں کیسی ہیں, کیوں کہ چیخنے رونے کی آوازیں ہیں. کہا انہوں نے بتایا یہ جہنمیوں کی چیخ و پکار ہے. اللہ اکبر, درد سے تڑپ, جہنم کی تکلیف کی تڑپ. اور فرمایا پھر وہ میرے ساتھ آگے بڑھے جہاں میں نے کچھ لوگوں کو, یعنی کہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے لے چلے, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہاں آپ کو پہنچانا تھا جب پہنچا دیا اللہ نے تو وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو الٹے لٹکے ہوئے دیکھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جن کے منہ کو چیر دیا گیا ہے, جن کے منہ سے خون بہ رہا ہے. کیا بتا رہے ہیں؟ جن کے منہوں کو الٹے لٹکا دیے, پیر دھڑ سر نیچے دھڑ پیر اوپر, اور ان کے منہوں کو جبڑوں کو چیر دیا گیا ہے جس سے ان کے منہوں سے لہو ٹپک رہا ہے. وہ تڑپ رہے ہیں, چیخ رہے, چلا رہے ہیں درد سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, فرمایا اب میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے جواب دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پوچھا یہ لوگ کون ہیں, اس کی یہ لوگوں کو یہ جو سزا یہ تکلیف ہے تو بتایا ذرا. انہوں نے جواب دیا یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے تھے. اللہ اکبر. روزہ وقت سے پہلے بول تو اللہ تعالیٰ نے رمضان میں ہم کو روزے کا جو حکم دیا ہے اس کو فالو نہیں کرتے تھے, روزہ نہیں رکھتے تھے اور دن بھر کھاتے پیتے رہا کرتے تھے. روزے دار کے لیے جو حکم ہے کہ فجر سے پہلے, اور پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں آتی مسیام اللہ, رات ہوتے روزہ پورا کرنا, تو دن بھر رکے رہنا ہے. تو یہ کیا کر رہے تھے؟ صحت مند, ہٹے کٹے, سب صحیح ہے, مقیم ہے, لیکن بلا کسی شرعی عذر کے روزے چھوڑ کے کھاتے پیتے پھر رہے ہیں. ہر مرد و عورت کے لیے حکم ہے. اور میری عزیز دینی بہنوں, ان خواتین کے لیے بھی میں کہوں جو اگر حیض کی حالت میں 3-4 دن ہوتے, لیکن اکثر خواتین سوچتی ہیں کہ چلو کیسے بھی حیض کی وجہ سے 4-5 چھوٹ رہے, اتنا 1-2-3 اور چھوڑ لیں گے, اب عید کے سامنے ہی کیسا بھی اب جھٹکنا چھاڑنا وہ تو نہیں ہوتا, تو لہٰذا ایک کام کریں گے 1-2 روزے اور چھوڑ لے کے
उस पूरे घर का काम काज कर लेंगे, साफ सफाई करके धो लेके धुला लेके फिर रख लेंगे। अल्लाह हू अकबर, जो 4-5 रोजे हैज की वजह से छुटे वो तो शरई उजर में है, लेकिन बखिया अगर एक रोजा भी हम अपनी मर्जी से बगैर किसी शरई उजर के छोड़ेंगे तो इन रोजाखोरों के अंजाम में आ जाएंगे। अल्लाह, इससे एहसास करो मेरी अजीजो, रोजे की क्या अहमियत हमारे लिए है और रोजाखोरों का क्या अंजाम है क़यामत के दिन। अगर हम चाहते हैं कि इस तकलीफ से बचें, इस तकलीफ इबरत से बचें, तो फिर अपने आप को एहसास दिलाओ और रोज़े का अहतमाम करो। अपने शौहरों को, अपने बच्चों को, खुद अपने आप को रोज़े को मामूली समझकर लापरवाही ना करो, बल्कि हर मुसलमान को चाहिए कि रोज़े को रखें इंशाअल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू।